Today we're gonna discuss about import policy, import bylaws, and some news about RD. So that's why we're gonna make this blog. जी Abdullah. Okay, so starting up with the most awaited और most आप कह लो कि जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है इज आर डी वेव्ड, मतलब ये रिमूव होगी, रिवर्स होगी है? जी आर डी के ऊपर जो SRO के ऊपर हमने एक व्लॉग बनाया था कुछ अर्सा पहले जब आर डी इम्प्लीमेंट हुई थी। तो उसके बाद अभी बेसिकली वो SRO का टाइम ड्यूरेशन ख़त्म हो गया है। तो उसका एक स्पेसिफिक टाइम होता है, वो एक साल के लिए या जो भी उसके ऊपर टाइम लिखा हुआ होता है। तो डेफिनेटली वो टाइम ख़त्म हो गया, तो आर डी रिवर्स हो गई है। इससे प्राइसेस जो हैं, आर डी मीन्स रेगुलेटेड ड्यूटी। हमारे कुछ व्यूअर्स हैं, अगर कुछ उनको नहीं मालूम, रेगुलेटेड ड्यूटी कुछ कम हो गई है, तो डेफिनेटली इससे इम्पोर्टेड गाड़ी की प्राइस पे इम्पैक्ट आ गया। अच्छा, सी सी वाइज अगर हम देख लें तो जो 660 कैटेगरी है और 1000 की और 1.5 1.8, अभी स्टिल आई गेस कुछ गाड़ियों पे जो आई गेस 1.8 से अबव है उन पे अभी भी आर डी है कुछ। इसमें परसेंटेज है, वो एक थोड़ी लंबी डिबेट हो जाती है कि किस इसकी जीप कैटेगरी के अंदर या इतने बड़े इंजन्स के अंदर कितने परसेंटेज है, 35% और इस तरह परसेंटेज है। बट एक जनरली आपको इजीली इसको समझने के लिए मैं इसको इस तरह से कहूँगा कि नॉर्मली अगर 1000 cc 660 से स्टार्ट कर लेते हैं, 660 के ऊपर अगर आर डी रिवर्स हुई है तो यूँ समझ लें कि 1 मिलियन के करीब अगर रिवर्स हो गई है तो हमारा सेल्स टैक्स जो है वो 17 से 25% पे चले गया। कुछ उसको आप प्लस करेंगे, कुछ हमारा येन में गाड़ी की पेमेंट्स होती है, कस्टम ड्यूटी इसके डॉलर्स में पे होती है। तो अकम्युलेटिवली अगर इसको आप देखें तो अगर आर डी रिवर्स हुई है तो कुछ प्राइसेस बढ़ भी गई हैं इन शेप ऑफ कस्टम सेल्स टैक्स और इन शेप ऑफ आपका येन और डॉलर। तो ये 10 लाख का जो डिफरेंस है ये टू सम एक्सटेंट 5 और 6 लाख पे फिर भी चले गया। तो इसी तरह 1000 cc है, उस पर भी ये इम्पैक्ट आया है और हाइब्रिड के ऊपर भी आया है। हाइब्रिड के ऊपर भी कस्टम ड्यूटी सारी गाड़ियों के ऊपर डेफिनेटली काफ़ी इसकी प्राइस कम हो गई है। प्राइस कम होगी। तो वैसे तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन था भी करेंसी के ऊपर ही, तो करेंसी ने अफेक्ट किया है जेडीएम को? डेफिनेटली जी, करेंसी डॉलर्स में पेमेंट होगी जेडीएम यूनिट्स के लिए। और सेम एज हमारे यहाँ पे जो लोकल असम्बलर्स हैं, नॉट मैन्युफैक्चरर्स, अगर हमारे यहाँ पे 13 कंपनीज हैं तो उसके अंदर भी आप ये देखें कि दे आर असम्बलर्स, दे आर नॉट मैन्युफैक्चरर्स। हमारे यहाँ पे इंपोर्ट को बंद किया गया था, ये कह के कि इंपोर्ट एक सेकंड दीजिएगा मुझे। हमारे यहाँ पे इंपोर्ट को ये कह के बंद किया गया था कि ये चूँकि इससे डॉलर्स बाहर जाते हैं गाड़ियों की पेमेंट की सूरत में। तो आप ये देखें कि जितने जेडीएम यूनिट्स हैं या जितनी इस वक्त कंपनीज यहाँ पे असम्बलर्स हैं, जिनमें मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ किसी का भी, बट अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान बाईलॉज पाकिस्तान के अंदर जब आप असम्बलर्स होते हैं तो आपको एक सर्टन टाइम पीरियड दिया जाता है जो नॉर्मली 10 ईयर्स भी होता है और वेरी कर सकता है। तो बट उसके बाद आपको इसको असम्बलिंग से मैन्युफैक्चरिंग पे जाना होता है और असम्बलिंग में भी एटलीस्ट 30% पार्ट्स आपको जो है वो मैन्युफैक्चरिंग लोकल यूज़ करने होते हैं, 30-35%। बट एक परसेंटेज वेरी कर सकती है यूनिट टू यूनिट और आपके इन्वेस्टमेंट और उसके अकॉर्डिंगली। बट उसमें भी मैं ये बताना भी पसंद करूँगा कि लेट्स सपोज के कंपनी कहती है जी हम सीट्स बना रहे हैं, XYZ कंपनी कहती है हम गाड़ी की सीट्स पाकिस्तान में असम्बल कर रहे हैं। राइट। तो उसकी असम्बलिंग की जो इलेक्ट्रिक मोटर्स हैं वो भी इंपोर्ट हो रही हैं, उसका जो रेगजीन है या लेदर है वो भी इंपोर्ट हो रहा है, उसकी कुशनिंग भी बाहर से आ रही है। तो वो सीट भी इंपोर्ट हो रही है। बेसिकली वो एक गवर्नमेंट को सिर्फ यूँ समझें कि बस उसको समझाने वाली बात है कि जी हम उसको यहाँ पे असम्बलिंग कर रहे हैं, अदरवाइज़ वो असम्बलिंग नहीं है, वो भी इंपोर्ट ही हो रही है। इंपोर्ट ही हो रहा है। तो इसलिए उसका हमें फ़ायदा नहीं है। हमारे यहाँ पे इंस्टीट्यूट्स हैं बट इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है अनफॉर्चुनेटली। तो होना ये चाहिए कि इन असम्बलर्स को पूछना चाहिए कि
after 30-35 years why you are still assemblers, مطلب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. مطلب باہر سے پارٹ منگا کے تو خالی اسمبل کیا جا رہا ہے کمپلیٹلی ناک ڈاؤن یونٹ کو بھی, تو وہ سی بی اور اس میں تو پھر ڈفرینس ہی کوئی نہ تو رہ گیا. یہ تو صرف ایک ایشو بنایا جاتا ہے کسی بھی زمانے میں کہ جناب امپورٹ بند کر دیں گے تو یہ فائدہ ہو جائے گا. حالانکہ جب امپورٹ ہوتی ہے تو اس میں کسٹم ڈیوٹی کی ان شیپ آف کسٹم ڈیوٹی, یہ جو اوورسیز جس کی کنسائنی ہوتا ہے وہ اپنے ان شیپ آف ڈالرز, ان شیپ آف کسٹم وہ ڈالرز باہر سے آتے ہیں. بالکل. تو یہ بھی اینی ویز پلس پوائنٹ ہے. بٹ رائٹ ناؤ یہ آپ کے لیے بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے. اس وقت جو پاکستانی گاڑی ہے وہ ایکسپینسو ہے, اور امپورٹڈ گاڑی میں آپ لوگ سمجھتے ہیں ایسیسریز اور سارا, تو اٹس رائٹ ٹائم ٹو امپورٹ آٹو موبائلس. آپ ہمارے سے سروسز بھی لے سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ آپ رائڈ زون کی اپنا ہی اسٹاک خریدیں, آپ ہمارے سے امپورٹ سروسز بھی لے سکتے ہیں. تو اینی ویز دس از اباؤٹ. فردر اس پہ چلتے ہیں اب آپشنس کی, جیسے آپ نے بات کی ہے تو لوکل میں ہمارے پاس کافی کم آپشنز ہوتے ہیں, اور 0 میٹر گاڑی ایک عام آدمی کی ریچ سے باہر ہوتی جا رہی ہے. فرض کریں آپ 5 ملین کا, اگر لیٹ سے میں ایزیوم کر لیں کہ یو ہیو 5 ملین روپیز, آپ کے پاس آج لوکل مارکیٹ میں کیا آپشن ہے جو آپ جا کے 0 میٹر خرید سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, لوکل مارکیٹ میں ہمارے پاس ایک الٹو کی آپشن ہے جو کہ 3 ملین ابو میں 3+ میں پڑتی ہے آپ کو. اور پھر اس طرح اگر آپ ہیچ بیک کے اندر ہی, ہیچ بیک کی آپشنز ہی ہیں, اس میں 5.2 ملین میں آپ کو آٹو کلٹس ملتی ہے. بٹ اس کے مقابلے میں اگر آپ 1000 کے اندر پاکستانی ورڈز کا کمپیریزن کریں تو مچ بیٹر آپشن جو کہ اس سے کم پرائس میں آپ کو ملتی ہے, بالکل سیم ایز 660 کی کیٹیگری کے اندر جو 2010 ماڈل ہوتا ہے کسی بھی گاڑی کا. میں اب اسپیسیفکلی کسی ماڈل کو نہیں یہاں پہ ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ وہ ایک کمپنی کا پروڈکٹ ہے, اور ہم یہاں پہ کسی کی برائی کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم ایک کمپیریزن کے لیے آئے ہیں. کہ فرض کریں ایک ماڈل ہے 2010 کا جو کہ جاپان کے اندر اس کو ڈسکنٹینیو کیا جاتا ہے, اور پاکستانی کمپنی اس کو یہاں پہ لا کے 2020 کے اندر 21 کے اندر ہمیں 0 میٹر اس کو کہہ کے اور 2021 ماڈل ہمیں وہ دینے لگ جاتے ہیں, اور اس میں ٹرانسمیشن CVT کی بجائے آٹو لگا دیتے ہیں. اور پھر بھی ہم خوش ہیں کہ ہم وہ ایک اتنا پرانا ماڈل خرید رہے ہیں زیرو سمجھ کے, اور اس کو اینی ویز اس میں کمپٹیشن کا ماحول بھی پیدا ہوتا ہے. آپ کو دیکھیں جب آپ کی امپورٹڈ گاڑی آئے گی تو لوگ کمپیریزن کریں گے کہ اسیسریز وائز, اور اس میں آپشنز مل جائیں گے نا لوگوں کو. آپشنز بہت ساری مل جاتی ہیں. تو ڈیفینیٹلی پھر جو ہماری لوکل کمپنیز ہیں, جو لوکل اسمبلرز ہیں, مینوفیکچررز, سو کالڈ اسمبلرز ہیں, مینوفیکچررز ہیں, وہ بھی جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی وہ اس پہ فوکس کریں گے کہ اپنی اسیسریز کو بہتر کریں, اور اس میں عوام کا ہی فائدہ ہے, اور ہم بھی عوام ہی ہیں اس میں. اینی ویز کنزیومر کے پاس کافی آپشنز آ جائیں گی. اب اگر امپورٹڈ گاڑیوں کی بات کریں تو اس میں اگر ریلیکسیشن ملی ہے لیٹ سے, تو یہ لوکل گاڑیوں پہ افیکٹ پڑے گا اس کا 0 میٹر پہ, یوز پہ تو نہیں پڑتا ہوگا. دیکھیں جی, اٹس اباؤٹ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ٹو سم ایکسٹینٹ. لائک اس وقت جو سپلائی تو ہے زیرو کی, بٹ ڈیو ٹو ہمارے پرائس انکریز اس وقت زیرو کی ڈیمانڈ مارکیٹ کے اندر نہیں ہے. اب ڈیمانڈ اس وقت ہے یا یوزڈ گاڑی کی ڈیمانڈ ہے, یا لوگ چاہتے ہیں کوئی ایسی گاڑی ملے جو کم پرائس میں ہو. تو فارچونیٹلی امپورٹ کے اندر اس وقت ریگولیٹری ڈیوٹی ریورس ہو گئی ہے, اور یہ پبلک کے پاس ایک بہت اچھی اپرچونیٹی ہے کہ وہ ایک ہائی اینڈ کار کم پیسوں کے اندر امپورٹ کر سکتے ہیں یا امپورٹر سے خرید سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ایک کمپٹیشن, اگین وہی بات ہے, کمپٹیشن کا ماحول پیدا ہوگا, اور اٹس اے گڈ تھنگ. آئی پرسنلی سجیسٹ اٹس اے گڈ تھنگ. سینس ہم لوگ اب امپورٹ سروسز بھی دیں گے اپنے کنزیومرس کو, اگر وہ رائٹ زون کا اسٹاک نہیں بھی لیتے تو اب اس میں ہاؤ مچ ٹائم ڈز اٹ ٹیک ٹو امپورٹ اے وہیکل؟ اس میں جی جو امپورٹ کے اندر اپروکسیمیٹلی 40 ڈیز میں جاپان سے گاڑی آ جاتی پاکستان میں. جو ویسل کا ٹائم ہے وہ ہے 23 ڈیز کا جاپان ٹو کراچی پورٹ, اور جو باقی کا ٹائم ہے اس میں وہ شپنگ ارینجمنٹس اور پیمنٹس اور بڈنگ اور یہ وہ سارا. بٹ اینی ویز 40 ڈیز میں گاڑی پاکستان آ جاتی ہے. آپ کو گاڑی لاہور میں بھی مل سکتی, پاکستان میں کسی بھی جگہ پر ڈلیور ہو سکتی ہے,
اور ہمارے پاس بڑا کرسٹل کلیئر اس کا وہ پروسیجر ہوتا ہے سارا. اگر آپ وہ سمجھنا چاہتے ہیں تو ہم اس کے اوپر بھی ایک آپ کو علیحدہ سے ولاگ بنا دیں گے, ڈسکشنز ہوں گی آپ کے نالج کے لیے کہ اس کا کیا پروسیجر ہے, تاکہ آپ کسی بھی ایسے فراڈن ڈیل سے بچ سکیں. کوئی بندہ اگر آپ کو کوئی اسکیم کرنا چاہتا ہے یا, تو آپ کے پاس نالج ہونا چاہیے امپورٹڈ گاڑی کے امپورٹ کروانے سے ریلیٹڈ جو پروسیجر ہے اس سے ریلیٹڈ, اور سارے پیمنٹس پروسیجر کے سے ریلیٹڈ ہم ایک بلاگ انشاءاللہ دے دیں گے اس میں بھی. اچھا, اگلا کویشچن یہ ہے کہ فیول پرائسز ان امپورٹڈ کارز. آبویسلی فیول پرائسز آج کل بہت کنسرن کرتی ہے لوگوں کو. تو ہیچ بیک سیکٹر میں فیول اکانومی تو جے ڈی ایم گاڑیاں بہت پرووائڈ کرتی ہیں. سو اگر ہم اسی پرائس بریکٹ کو چھیڑ لیں جو ہیچ بیک کیٹیگری, لیٹ سے 42+ میں آپ کو کلٹس ملتی ہے, ایون دو ایوریج وائز ٹھیک ہے وہ فیول اکانومی دیتی ہے, لیکن ڈو یو تھنک کہ جاپنیز ویٹس ورسز اگر ہم کلٹس کر لیں تو آبویسلی ورتھ دا منی کیا ہے, اور وہ تھوڑا سا اس پہ ڈسکس کر لیں. آئی نو دس از ڈبیٹیبل, کافی لمبی ڈبیٹ ہے یہ. دیکھیے جی, اس میں اگر یوں کہوں کہ ایک کچھ لوگوں کو گھوڑوں سے انٹرسٹ اگر ہوتا ہے تو ذرا سمجھنا آسان ہو جائے گا. ایک عربی نسل کا گھوڑا ہوتا ہے وہ بھی گھوڑا ہوتا ہے, ایک ریس کا گھوڑا ہوتا ہے وہ بھی گھوڑا ہوتا ہے. دیر از نو کمپیریزن, ہیں دونوں گھوڑے, لیکن پرسنلی آئی تھنک دیر از نو کمپیریزن. یہاں کو کمپیریزن ہونا نہیں چاہیے. دیکھیں ٹیکنالوجی ڈفرینٹ ہے, اس میں اسیسریز ڈفرینٹ ہیں, لگژری لیول ڈفرینٹ ہے, اس کا کمفرٹ ہی بہت ڈفرینٹ ہے. اچھا, اب اگر آپ فیول کو تھوڑا ڈسکس کرنا ہی چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پوری دنیا اس وقت فیول اکانومی پہ فوکس کر رہی ہے, انکلوڈنگ جاپنیز کمپنیز. اور وہ 660 سے چھوٹے انجن کے مقصد ہی ہوتا ہے کہ فیول اکانومی ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ ہائیبرڈ اور پھر الیکٹرک کار کی طرف لوگ چل رہے ہیں. ہمارے انفارچونیٹلی کچھ حکومتوں نے کیا کیا, پہلے انکریج کیا, انفارچونیٹلی پھر اس کو ڈسکریج کر دیا کہ امپورٹ کو بند کر دو. ہائیبرڈ کے اوپر ڈیوٹیز اتنی بڑھا دی, اتنی آر ڈی لگا دی کہ ہائیبرڈ پاکستان میں نہیں ہے, حالانکہ ہم فیول بھی امپورٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کے اوپر بھی ڈالرز باہر جاتے ہیں. اور اگر ہائیبرڈ گاڑیاں پبلک پسند کرتی ہے, لینا چاہتی ہے, تو وائی ناٹ. آپ اس کے اوپر کیوں اتنی ڈیوٹیز بڑھا رہے ہیں, کیوں اس کو ڈسکریج کر رہے ہیں, جبکہ پوری دنیا ریورس چل رہی ہے ہم سے. اور وہ اپنی آپ اگر سروے پڑھیں تو کچھ کنٹریز نے تو 35 تک کا ٹائم دے دیا ہے کہ ہم 80% 70% اپنی جو وہیکلز ہیں ان کو ہم پیٹرول سے ڈائیورسفائی کر دیں گے الیکٹرک اور ہائیبرڈس کے اوپر. ایسے ہی ہے. تو اینی ویز یہ اس کو ہمیشہ انکریج کرنا چاہیے ہائیبرڈ گاڑیوں کو اور الیکٹرک کارز کو. تو شروع میں بڑا اچھا تھا, الیکٹرک کارز کے اوپر انہوں نے ڈیوٹیز مطلب نہ ہونے کے برابر تھیں, پھر بڑھاتے گئے, اور پھر تو اینی ویز یہ نہیں ہونا چاہیے. اس کو امپروو کرنا چاہیے, اس کو انکریج کرنا چاہیے. لاسٹ کوشچن یہ ہے کہ آف منی, آج کل 0 میٹر گاڑیوں کے اوپر آف منی چل رہا ہے یا آن منی چل رہا ہے؟ یہ بھی ایک الگ سی ڈبیٹ ہے, اس میں کچھ گاڑیاں ہیں جن پہ آن چل رہا ہے. سب سے پہلے تو میں ایک چیز یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیشہ ہر چیز کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. کچھ لوگ آف منی کو بہت کرٹیسائز کرتے ہیں, بٹ بات وہی ہے کہ جیسے مذہب میں کہا جاتا ہے نا, کم نالج کے ساتھ ڈبیٹ نہیں کرنی چاہیے. اسی طرح آف منی کے بارے میں یہ کہوں گا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں ناجائز ہے, غلط ہے, یہ فراڈ لوگ ہیں. یہ غلط نہیں ہے. غلط نہیں ہے اس لیے غلط نہیں ہے کہ آپ جب ایک پروڈکٹ ہے مذہب کی روح سے, جب آپ اس ایک پروڈکٹ ہے, فرض کریں آپ کے پاس ایک پروڈکٹ ہے, یہ ایک پین ہے. یہ پین اگر کمپنی سے اگر مینوفیکچر ابھی نہیں ہوا ہے, مینوفیکچر ہو رہا ہے اور یہ ڈیورنگ پروسیس ہے, اور میں اس کی پیمنٹ کر دیتا ہوں, پارشل پیمنٹ کر دیتا ہوں یا پیمنٹ کر دیتا ہوں, اور ابھی یہ مجھے ڈلیور نہیں ہوا ہے اور میں اس کو آگے بھیج دیتا ہوں آن منی پہ, تو یہ آن منی جائز نہیں ہوتی. یہ مذہب میں تھوڑی باریکی ہے. اگر یہ پین کمپنی میں بن گیا ہے اور میں نے اس کی پیمنٹ کر دی ہے اور یہ میری پوزیشن میں آ گیا ہے, یا پوزیشن میں نہیں بھی آیا تو یہ فزیکل ایگزسٹ کر رہا ہے. یہ چاہے آپ کے شو روم پہ ہے یا چاہے میرے شو روم پہ ہے یا کسی بھی پرائیویٹ اینٹی میں اس میں ہے, بٹ یہ ایگزسٹ کر رہا ہے اور یہ میری اس میں آ گیا ہے, فزیکلی ایگزسٹ کر رہا ہے میرے پاس. تو پھر میں اس کے اوپر پروفٹ لے سکتا ہوں,
वो ऑन मनी चल रही है, ऑन मनी की सूरत में गाड़ियों के ऊपर ले लें, और ये प्रॉफिट जायज़ है और ये गलत नहीं है। आप किसी भी दुनिया की कोई भी, पूरी दुनिया की कोई भी हुकूमत किसी प्राइवेट बिजनेसमैन को मना नहीं कर सकती कि आप ये एक बिज़नेस है ये ना करें। बिज़नेस नाम ही इस चीज़ का है कि आपको किसी चीज़ में गैप नज़र आता है आप वो करें। उसमें फिर अगेन मज़हब वाली बात जैसे मैंने इसमें बताई है, और फिर मज़हब के अंदर जैसे एक ज़ख़ीरा अंदोज़ी है फूड, जैसे वो ह्यूमन राइट्स, वो उसको ज़हन में रखना चाहिए। बट नॉर्मली किसी बिज़नेस में गैप निकल सकता है तो वो आपको करना चाहिए। तो ये तो है कि ये जायज़ बिज़नेस है, इसको कर सकता है कोई भी बंदा। बट अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पे सिस्टम ऐसा है कि देयर इज़ नो रेगुलेटरी अथॉरिटी, और अगर है भी तो हमारे पिछले हुकूमत में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर ही कह दिया था। उससे हमारे एक एंकर ने क्वेश्चन किया जी कि आप इतनी प्राइसेस बढ़ रही हैं, डे बाय डे इंक्रीज़ कर रही हैं, कोई ऑफ मनी है इसको रोकें, ऑन मनी है उसको रोकें। तो हमारा फाइनेंस मिनिस्टर क्या कह रहा है, जो कि मुझे पर्सनली लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। फाइनेंस मिनिस्टर कह रहा है कि दे आर जॉब क्रिएटर्स, अगर हम इनको छेड़ेंगे तो फिर जॉब्स। भाई देखो, जॉब क्रिएटर्स का मतलब ये नहीं है कि आप चीज़ों को कंट्रोल नहीं करें। अल्टीमेटली वो पाकिस्तानी अवाम के ऊपर वो बोझ है और वो हम सब के लिए वो प्रॉब्लम है। तो देयर शुड बी सम रेगुलेटरी अथॉरिटी जो मॉनिटर करे कि व्हाई आर यू इंक्रीजिंग प्राइसेस। हमारे यहाँ पे क्या होता है, गवर्नमेंट कहती है अगर किसी लेवल पे पूछा भी जाता है आप प्राइस क्यों इंक्रीज़ कर रहे हैं, आप प्राइस डिक्रीज़ करें, वो कहते हैं आप टैक्स कम करें। तो बात जो है वो आ जाती है अ काइंड ऑफ नेगोशिएशन और समथिंग लाइक दैट। तो एनीवेज, ऑफ मनी का क्वेश्चन था, ऑन मनी कमाना जायज़ है, बट उसका एक तरीका है जो मैंने आपको बताया है। ये किसी भी दुनिया की प्रोडक्ट पे कमाई जा सकती है, हाँ, बट इसमें इसको कंट्रोल करना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि एक चीज़ की प्राइस ऊपर से ऊपर जाती जा रही है और उसको कोई पूछने पूछने वाला वाला नहीं। नहीं है। तो आई गेस दैट इज़ फिट फॉर द दिस एपिसोड। आगे फिर फर्दर जो लोगों के क्वेश्चंस इसमें आएंगे रेज अप कर देते हैं हम हाँ लोगों। श्योर, आप लोग कोई आपका क्वेश्चन है तो प्लीज़ कॉल ना कीजिएगा, हमारे कमर्शियल नंबर्स हैं, हम लोग खुद अटेंड करते हैं। तो आप मैसेजेस छोड़ दें, आपको आपके कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर दें ड्रॉप। हम जो आप लोगों के कमेंट्स हैं उनको रीड भी करते हैं और उनको रिप्लाई भी ऑन टाइम करते हैं। और अदर देन दैट जो इस वीडियो के ऊपर कमेंट्स आएंगे हमारे पास, लोगों के जो क्वेश्चंस रेज होंगे उनका डेफिनेटली एक नेक्स्ट वीकली में हम आप कह लें एक एपिसोड इसके ऊपर बना देंगे। क्यू एन ए श्योर सेशन हो श्योर जाएगा एक तरह से। श्योर। लोगों के क्वेश्चंस जो हैं वो उनको आंसर्स मिल जाएंगे और एक वीडियो बन जाएगी इसके ऊपर, जस्ट टू उनकी नॉलेज में एक तो इंक्रीज़ हो जाएगा, दूसरा इसको कवर कर देंगे नेक्स्ट। और इसमें ये है कि हमारा जो कन्वीनियंट टाइम होता है फिर हम उसको इसमें रिप्लाई कर देते हैं आप लोगों के आंसर्स के। तो रिगार्डिंग इंपोर्ट पॉलिसी और इसको सेफ ट्रांजैक्शंस रिगार्डिंग इंपोर्ट, हमारे अलावा कहीं से भी अगर आप गाड़ी मंगवाना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी हम जैसे ही हमें टाइम मिलता है हम एक और व्लॉग बना देंगे आप लोगों की सहूलत के लिए। टिल देन अल्लाह हाफिज़, इंशाल्लाह मुलाकात। थैंक यू। थैंक यू। चलो ये तो मुझे लगता है 20 मिनट के ऊपर हो गया होगा। देखो मनोज कितना हुआ टाइम।